बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम हेडक्वार्टर्स 360 के साथ मैं हूं उमर इनाम। पिछले 3 महीने में इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान ढके छुपे अल्फाज में जो चीज़ें बयान की जा रही थीं, बिल वास्ता और बिला वास्ता गुफ्तगू हो रही थी, वो अब ज़्यादा वाज़ेह हुई है। और सिर्फ पिछले 24 घंटे में 5 बार एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान साहब की पार्टी आमने सामने आई है और लफ्ज़ी गोलाबारी जारी है। क्या ये मामलात मज़ीद बिगड़ने जा रहे हैं और ये जो बयानात हैं ये मज़ीद किस कदर वाज़ेह होंगे, क्या सूरत हाल आगे इख्तियार करते हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। 5 बार पिछले 24 घंटे के अंदर एक दूसरे को जवाब दिया गया है। सबसे पहले गुफ्तगू शुरू हुई जब कामरान शाहिद साहब के प्रोग्राम में दुनिया न्यूज़ पर DG/ISPR बाबर इफ्तिखार साहब की अपीयरेंस हुई और उन्होंने FATF में पाकिस्तान का जो किरदार था, पाकिस्तान की अचीवमेंट है, और अब चूँकि पाकिस्तान को शायद कहीं से यकीन दहानी भी कराई गई है कि ग्रे लिस्ट से निकलने का कोई वक्त आ गया है, तो इसलिए ISPR और पाक फ़ौज और एस्टेब्लिशमेंट, जो भी आप इसको कह लें, वो ये क्रेडिट ले रहे हैं कि चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ने एक मेजर जनरल की सरबराही में एक पूरा सेल कायम किया था। उसने 30 से ज़्यादा महकमों और मिनिस्ट्रीज़ के दरमियान कोऑर्डिनेशन की थी, और ये जितने नुकात हमाद अज़हर क्लेम करते हैं या PTI क्लेम करती है कि जी हमने 27 में से 26 नुकात पर, पौने 27 नुकात पर तकरीबन अमल कर लिया है। अब ISPR ये कहती हुई नज़र आती है कि जनाब इन सारे नुकात पर हमने जो कोऑर्डिनेशन सेल बनाया था ये उसका क्रेडिट है। कामरान शाहिद साहब के प्रोग्राम में उन्होंने ये क्रेडिट लिया, और फिर उनसे जब सवाल हुआ, साजिश और मुदाखलत का दोबारा तस्करा हुआ, तो उन्होंने कहा जी हम पहले भी वाज़े कर चुके हैं, किसी किस्म की कोई साजिश नहीं हुई। उसके 1 घंटे बाद हम न्यूज़ पर महर बुखारी साहिबा के प्रोग्राम में असद उमर साहब तशरीफ़ लाए, और उनसे जब पूछा गया कि जी फ़ौज चूँकि सुप्रीम इदारा है, कौमी सलामती का सबसे बड़ा इदारा है और उसकी हतमी राय है, जब महर बुखारी साहिबा ने ये कहा तो असद उमर साहब ने बड़े तल्ख लहजे में कहा कि ये आपको किसने कह दिया कि सिर्फ़ फ़ौज ही कौमी सलामती का इदारा है, पार्लियामेंट भी कौमी सलामती का इदारा है, और जो सदर मुमलिकत हैं वो सुप्रीम कमांडर हैं आर्म्ड फोर्सेस के, और 2.25 करोड़ वोट लेकर आने वाली पार्टी भी कौमी सलामती की उतनी ही अहल है और उतनी ही हकदार है या उसकी हिस्सेदार है जितनी इस्टेब्लिशमेंट है, और इस्टेब्लिशमेंट की राय हतमी नहीं है। असद उमर साहब ने ये जो बयान दिया महर बुखारी साहिबा के प्रोग्राम में कि फ़ौज की राय हतमी नहीं है और हमारा उनसे मुत्तफ़िक होना भी ज़रूरी नहीं है, तो ये उन्होंने कहा कि वो फ़ौज जो समझती है एक मरासला था, उसकी जो लैंग्वेज थी उसको फ़ौज अपनी तरीके से देख रही है और उसको अपने तरीके से समझ रही है, हम उसे अपने तरीके से समझते हैं। लेकिन ये कहना है कि चूँकि फ़ौज ने ये कह दिया है तो ये सही बात है और जो सियासी लोग कह रहे हैं वो गलत है, तो ऐसा नहीं है। ये असद उमर साहब ने कल कहा, और उन्होंने कहा कि जी ये भी कोई गलत फहमी में ना रहे कि जो फ़ौज कह दे वो बिल्कुल हरफ़ आखिर है। हरफ़ आखिर वो है जो सुप्रीम कमांडर डॉक्टर आरिफ अलवी कहेंगे। यहाँ पर ख़त्म बात नहीं हुई, बल्कि आज सपहर दोबारा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई असद उमर साहब की तरफ से और शीरी मज़ारी साहिबा की तरफ से, और इसमें शीरी मज़ारी साहिबा ने कहा कि जो DG/ISPR ने कल कहा कामरान शाहिद के प्रोग्राम में कि ये इत्तफाक होना ज़रूरी नहीं है किसी एक स्टेटमेंट का, किसी एक पार्टी का, लेकिन झूठ का सहारा नहीं लेना चाहिए। तो इसके ऊपर पहले शीरी मज़ारी ने ट्वीट्स की थी, जो कि उनका ट्विटर बहुत ज़्यादा आजकल धुआंधार किस्म की बमबारी कर रहा है, लेकिन उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये कहा कि आप इत्तफाक करें या ना करें, इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन दूसरी साइड को ये कहना कि वो झूठी है ये सरासर गलत अप्रोच है, ऐसा नहीं होना चाहिए था, ये शीरी मज़ारी ने कहा। और इसके अलावा असद उमर साहब ने भी कहा कि अगर सियासी मामलात की तशरीह DG साहब बार बार आकर ना करें तो ये पाकिस्तान के हक़ में भी बेहतर होगा और फ़ौज के हक़ में भी बेहतर होगा। और फिर असद उमर साहब ने यह भी कहा कि जो DG/ISPR बार बार कह रहे हैं कि जी एजेंसीज़ की रिपोर्ट थी कि कोई साजिश नहीं है, किसी एजेंसी की कोई रिपोर्ट नहीं थी, ये राय थी जब 2 पार्टीज़ बैठी थी, एक सिविलियन साइड थी, एक मिलिट्री साइड थी। जब नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग्स में ये लोग बैठे थे तो उस वक्त असद उमर साहब ने कहा कि उनकी राय ये थी कि ये साजिश नहीं मुदाखलत है, हम ये कह रहे थे ये साजिश भी है मुदाखलत भी है, तो ये हमारी राय थी। अब जनाब इसके बाद फिर एक और दिलचस्प सूरत हाल पैदा हुई जब नामालूम टिकर्स चले। पब्लिक न्यूज़ ने अपने चैनल पर भी और ट्विटर पर भी नामालूम टिकर्स चलाए, किसी का नाम नहीं था, कुछ नहीं था,
اور ان میں جو سب سے اہم ٹکرز دو تھے وہ یہ تھے کہ رائے اور ان پٹ میں فرق نہیں پتہ تو یہ جہالت ہے. یعنی چونکہ اسد عمر اور شیریں مزاری یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ جو پبلک نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ تھی اس میں یہ رائے تھی فوج کی، جبکہ فوج یہ کہہ رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ یہ ہمارا ان پٹ تھا. یعنی ہم نے تمام سیکیورٹی ایجنسیز کی رپورٹ کے اوپر بیس کر کے آپ کو یہ ان پٹ دیا تھا کہ یہ سازش نہیں ہے، اور پھر اب لفظ جہالت استعمال کرنا پڑا ہے. یہ دیکھیں کہ تلخی شاید اس قدر بڑھ چکی ہے کہ یہ الفاظ استعمال کرنے پڑ رہے ہیں. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جو بیٹ رپورٹرز کا گروپ ہے یا ویسے جو میڈیا کی جو نیوز ڈیسک کے گروپس ہوتے ہیں اس میں بھیجے جاتے ہیں اس طرح کے ٹکرز، اور اس کو کہا جاتا ہے کہ جی بغیر آپ نام لیے آپ اس کو چلا دیں. تو اس طرح کا یہ ٹکر ہے، اور اس میں کہا گیا کہ اگر رائے اور ان پٹ میں فرق نہیں پتہ تو یہ جہالت ہے. اور اس کے ساتھ پھر سویلین سائیڈ جو اس وقت حکومت سے فارغ ہو چکی ہے اور اسمبلی میں ہی نہیں ہے، اس کو دوبارہ چیلنج کیا گیا اور کہا گیا کہ یہ شواہد پیش کریں. یعنی مراسلے کے بارے میں اگر آپ کے پاس شواہد ہیں کہ یہ سازش تھی تو پیش کریں. مراسلہ تو سفیر کی صرف رائے تھی، یعنی ان کے رائے اور اندازے پر مشتمل یہ مراسلہ تھا. یہ کون سا ڈونلڈ لو نے ڈائریکٹ بھیجا تھا؟ یہ جو نامعلوم ٹکرز آئے ہیں، نامعلوم کا آپ کو پتہ ہے کہ کہاں سے آتے ہیں. تو یہ ٹکرز جو ہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ شواہد پیش کریں. یعنی جو اس وقت نیشنل سیکیورٹی کا سب سے سپریم ادارہ تھا جس کی یہ کور ڈیوٹی، سنگل ڈیوٹی یہ ہے کہ اس نے نیشنل سیکیورٹی کو انشور کرنا ہے، وہ اس وقت نیوٹرل رہا بقور ان کے. وہ خود کہتے ہیں کہ جی ہم نیوٹرل ہیں، اور عمران خان صاحب بھی کہتے ہیں جی ٹھیک ہے آپ نے نیوٹرل رہنا تو رہیں. اب جب اس وقت کی حکومت فارغ ہو کر اسمبلیوں سے بھی باہر ہے اور اپوزیشن میں ہی نہیں ہے، اس وقت ان سے کہا جا رہا ہے کہ اب آپ ثابت کریں کہ یہ سازش تھی. حالانکہ یہ سازش تھی یا مداخلت تھی، مداخلت تو خود بھی مان چکے ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کہ یہ مداخلت تھی. اب یہ مداخلت تھی یا سازش تھی، یہ تو کور ڈیوٹی ان کی تھی کہ یہ بتاتے اور ثبوت کے ساتھ واضح کرتے. اور پھر کل جو بحث سب سے زیادہ یہ چل رہی ہے کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ سازش نہیں ہے تو پھر جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگز ہوئیں اس کے جو میٹنگ منٹس ہیں آپ وہ پبلک کر دیں. اور پھر اگر عمران خان اتنا ہی جھوٹا ہے اور وہ بار بار آپ کو رگید رہا ہے، اس میں لا رہا ہے، تو پھر آپ چیف جسٹس عمر عطا بنیال صاحب کو کہیں، اور جو وہ سپریم کمانڈر آف پاکستان نے یعنی عارف علوی صاحب نے جو ان کو لیٹر بھیجا ہوا ہے، مراسلہ بھیجا ہوا ہے، وہ اس کے اوپر ایک جوڈیشل کمیشن قائم کر دیں اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے. لیکن ان دونوں صورتوں سے بچا جا رہا ہے اور شواہد پیش کرنے کا چیلنج کیا جا رہا ہے اس سویلین سائٹ کو جس کے ہاتھ میں اب کچھ نہیں ہے. اب یہاں بات ختم نہیں ہوئی، بلکہ ابھی سے 1 گھنٹہ پہلے عمران خان صاحب دوبارہ آئے اور انہوں نے ریٹیلیٹ کیا. سوچا نہیں، ریٹیلیٹ کیا. اور عمران خان صاحب نے خطاب کرتے ہوئے یہ کہا، دوبارہ انہوں نے کہا کہ انسان جو ہوتا ہے اس کو حق پہ کھڑا ہونا ہوتا ہے، اور انسان کو اللہ تعالیٰ نے نیوٹرل ہونے کا آپشن نہیں دیا. یعنی یہ نہیں ہے کہ جب حق اور باطل کا فیصلہ ہو، جب ایک طرف حق ہو یا باطل ہو یا دشمن آپس میں لڑیں اور ایک طرف آپ کا ملک ہو دوسری طرف دشمن ہو، تو آپ اس وقت کہیں گے جی ہم نیوٹرل ہیں. نیوٹرلٹی نہیں آ سکتی. عمران خان صاحب نے ایک دفعہ پھر اس لفظ پر، اس جملے پر بہت زیادہ گفتگو کی، اور انہوں نے کہا کہ جو اس وقت میں نیوٹرل ہو جاتے ہیں ان کو تاریخ ہمیشہ یاد رکھتی ہے. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب نعرہ لگا اس گفتگو کے بعد ان کی تقریر کے دوران کہ نعرہ تکبیر، تو انہوں نے کہا کہ میں کچھ عرصے میں وہ صورتحال کی طرف لے کے جا رہا ہوں، اور وہ صورتحال آئے گی جہاں یہ نعرے لگانے پڑیں گے اور آپ نے باہر نکلنا ہے، آپ نے ڈور ٹو ڈور جانا ہے، سیاست نہیں کرنی، تبلیغ کرنی ہے. یہ وقت پاکستان کی آزادی اور خود مختاری کا ہے، ہم نے یہ لے کر چھوڑنی ہے. تو یہ 24 گھنٹے کے اندر جو 5 انٹریکشنز ہوئے ہیں انڈائریکٹلی ایک دوسرے کو یہ دے رہے ہیں جواب. تو اس سے امید یہ کی جا رہی ہے کہ یہ جو ہر 2 گھنٹے بعد ادھر سے یہ پارٹی سامنے آ جاتی ہے، پھر وہ جو ڈی جی صاحب ہیں وہ کبھی اتنا زیادہ، یعنی فوج کے اندر ہم نے اتنی زیادہ نہیں دیکھا کہ 2-2.5 گھنٹے کے اندر دوبارہ بنا کے بھیجا جا رہا ہو. یہ جو بہت زیادہ جلدی دکھائی جا رہی ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ اگر آپ بالکل یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان فارغ ہو چکا ہے اور اس کی جو سپورٹ ہے وہ کم ہو رہی ہے، ختم ہو رہی ہے، تو پھر تو آپ کو ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جانا چاہیے. تمام ادارے آپ کے پاس ہیں، تمام طاقت آپ کے پاس ہے، تمام لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اور اس کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. لیکن اگر اس کے صرف بیانات آپ کو اتنا فرسٹریٹ کر رہے ہیں کہ آپ 2-2 گھنٹے بعد آ کے اپنا
اس کو جواب دیں گے تو پھر بہت سارے سوالات اٹھیں گے آپ کے ادارے کے اوپر بھی اور آپ کی نیوٹرلٹی کے اوپر بھی۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔